مار دی تھی، میری ماں نے دعا دی تھی اور وہ قبولیت کی گھڑی تھی، آج اللہ تعالیٰ نے مجھے امام حرم شریف. کہاں ہے ایسی دعائیں کرنے والے؟ ایک باپ کے دو بیٹے اور باپ دعا کرتا ہے اللہ دونوں کو اپنے اپنے وقت پر وقت کا موت بنا. کہاں ہے وہ باپ جو ایسی دعا کرتے ہو؟ کہاں ہے وہ ماں جو کہتی ہو اللہ میرے بیٹے کو پیر ذوالفقار صاحب سے اور مولانا طارق جمیل صاحب سے آگے لے جا، پوری دنیا میں ان سے دین کا کام لے، اس کے دل کو ڈائمنڈ بنا دے، اس کو اپنا ولی بنا لے، اس کی نسلوں میں تیرے اولیاء پیدا فرما. کہاں ہے ایسی مائیں جنہیں اپنی قبر کی فکر ہو، اپنی نسلوں کی فکر ہو؟ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح سمجھ عطا فرمائے. بہت سی باتیں تو میں نے آپ کے سامنے رکھی، کچھ باتیں ایسی ہیں جو آپ کے شوہر کے سامنے رکھنی ہے. آج جب جلسہ ہوگا مغرب کے بعد مکہ مسجد کے پاس اس میں آپ اپنے شوہر کو اپنے بچوں کو ضرور بھیجیں. انشاءاللہ وہاں پر کچھ باتیں میں ان سے بھی عرض کروں گا کہ ان کو آپ کے ساتھ کس طرح رہنا چاہیے. یہ تو آپ کو کس طرح رہنا میں نے وہ بتایا، مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ لوگ ان کو وہاں بھیجیں گے. اس لیے درود شریف زیادہ پڑھیں، صلی اللہ علیہ وسلم، کوشش کریں پورے دن میں 1,000 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آپ میرے لیے دعا کرتے رہے، میں آپ کے لیے دعا کرتا رہوں گا. جب دونوں دعائیں اوپر جائے گی تو انشاءاللہ بہت جلدی قبول ہو جائے گی. اللہ ہمارے بیٹھنے کو جمع ہونے کو قبول فرمائے. اسی جنگ گزارشات پر کہ آج اس اپنی بات کو ختم کرتا ہے. آمین و آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ہاتھ اٹھائے دعا کریں. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق الدنيا. يا الله رحيم ولا كريم عطا اللہ زندگی کا ابھی تک کا حصہ تو غفلت میں گزر گیا. اللہ جو وقت باقی ہے آپ کی فرما برداری کے ساتھ، آپ کی یاد کے ساتھ، آپ کی محبت کے ساتھ، آپ کے عشق کے ساتھ وقت گزارنے کی توفیق عطا فرما. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. اللہ بہت بڑے گنہگار ہیں، بڑے ستاکار ہیں، سیاہکار ہیں، مجرم ہیں، پاپی ہیں. اللہ ہم چھوٹے گنہگار ہیں، بڑے گنہگار ہیں، جاننے کے باوجود بہت گناہ کر دیے. یہ گناہ لکھنے والا فرشتے بھی سوچتے ہوں گے کہ حضور کو امت یہ سے بھی گناہ کر سکتے. اللہ ہم تو نہ آپ کو منا سکے، نہ اپنے ماں باپ کو راضی کر سکے، نہ آپ کا حق ادا کر سکے، نہ آپ کی مخلوق کا حق ادا کر سکے. پتہ نہیں دنیا سے جانے کے بعد ہمارا کیا ہوگا. اللہ ہم پر رحم فرما. یہ عورتیں اتنی دیر سے آئی بیٹھی ہے کہ آپ کی محبت میں آئی، آپ کے عشق میں آئی، کہ آپ کو لینے کے لیے آئی، کہ آپ کو ڈھونڈتی ڈھونڈتی آ گئی ہے، کہ آپ سے صلح کرنا چاہتی ہے. میں یہ آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہوں، اپنے دل کی تار آپ سے جوڑنا چاہتی. مجھے نہیں پتا اس میں کون دکھی آ رہا ہے، کون پریشان حال ہے، اس کو کیا تکلیف. اللہ آپ تو سب جانتے ہیں، سب کے دل کی دھڑکنیں سن لے. اللہ یہ عورتیں آج دل دل سے آپ سے کچھ کہنا چاہتی ہے. بہت سی باتیں وہ ہوتی ہیں جو نہ کہہ سکتے ہیں نہ سہ سکتے ہیں، مگر اپنے دکھڑے آپ سے تو سنا سکتے. میری دینی ماں ہو میرے، اپنی اپنی زبان میں اللہ سے دعا کر لیجیے. اگر رو رہا ہے تو ضرور اپنے مولا کے سامنے آنسو بہائے، جو اللہ کے سامنے روتا ہے اللہ کسی اور کے سامنے اس کو رونے نہیں دے. اپنی اپنی زبان میں اللہ سے دعا.
اللہ ان میں سے بہت سی وہ عورتیں ہیں جنہوں نے ابھی تک بیت اللہ شریف کو اپنی آنکھ سے نہیں دیکھا, تصویر میں دیکھا, مدینہ منورہ نہیں دیکھا, وہ دیکھنا چاہتی تھی. اللہ بھی آپ سب کو لے جائیں گے وہاں, ہماری آج کی مجلس کو قبول فرما کر ہمارے لیے آخرت میں نجات کا ذریعہ فرما کر ہمارے نسلوں میں دین کے دائی اور آپ کے اولیاء پیدا فرما. اللہ جو مانگا ہو گیا تھا فرما, جو مانگنے سے لے گیا ہو گیا تھا فرما, میرے سننے میں کچھ کمی زیادہ کی غلطی ہو گئی ہے اپنے فضل سے معاف فرما. جو مغرب کے بعد پروگرام ہے اللہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرما, ہمیں بھی اللہ وہاں درد کے ساتھ لے جا, سارس کی زبان سے مجھے صدیق کی درد بھری لاس کے ساتھ بند کہلوا, تو میرے لیے حضرات کے لیے اور پورے عالم والوں کے لیے مفید ہو. اللہ اپنے فضل معاملہ فرما, ربنا تیرا دنیا حسنا فلا فرا حسنا وقینا عذاب النار, صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وآلہ وصحابہ وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بہت سی عورتوں کے دل میں یہ تمنا ہوتی ہے کہ وہ مکہ مکرمہ جائے, بلکہ ہر مومن کی دل کی خواہش ہوتی ہے, تو یہ تمنا ہوتی ہے, لیکن عام طور پہ اس کے ساتھ عمل نہیں ہوتا. اس لیے میں آپ سے گزارش کرتا ہوں, چائے بنانی ہو تو صرف سوچ کے نہیں بنتی, اس کے لیے محنت ہے. کھانا صرف سوچ کے نہیں بنتا, اس کے لیے محنت ہے. تو کیا صرف سوچ کے مکہ مدینہ چلے جائیں گے؟ تھوڑی محنت کریں. کیا محنت کریں؟ ایک گلہ بنائیں, 10 روپے 5 روپے. اللہ میں میری فیملی کے ساتھ عمرے کے لیے جانا چاہتی ہوں, اس میں لاہور کے ڈال دیں. کبھی اپنے چھوٹے بچوں سے ڈلوائے, بیٹا آپ 2 روپے ڈالو اور اللہ سے کہو اللہ ہم سب مکہ مکرمہ مدینہ منورہ جانا چاہتے ہیں, آپ لے جائیے. اپنی طلب بتائیں گے تو ان شاء اللہ بہت جلدی اللہ کی مدد ہوگی. بولے جاؤ نا.